बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, होना तो ये चाहिए कि जो कुछ इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान चल रहा है, इस टेंशन में आपको अपने सियासी मुखालिफ का, आपको अपने हरीफ का जो बयानिया है उसको काउंटर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन बदकिस्मती से इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो एक नई लहर उठी है, उस लहर के अंदर भारत के बयानिए को काउंटर नहीं किया जा रहा। उस लहर के अंदर पाकिस्तान में रहते हुए पाकिस्तान के अंदर के जो मामलात हैं उनको काउंटर करने की कोशिश हो रही है। जब से भारत ने पाकिस्तान को धमकी दी है जंग के हवाले से, और जिस भी नौइयत की धमकियां दी हैं, उसके बाद पाकिस्तान से जो एक लहर उठी, उसने बताया कि इमरान खान होता तो ये ना होता, इमरान खान होता तो फिर ऐसा होता, इमरान खान होता तो इस तरह से पाकिस्तान की आवाज़ को दुनिया के सामने लेकर जाता। यहाँ पर लोगों ने बताना शुरू कर दिया कि जी इमरान खान साहब ये कर सकते थे, मगर जो मौजूदा हुकूमत है वो मुकम्मल तौर पे खामोश रही है। इवन के मुजम्मत के तौर पे भी कोई एक ट्वीट इन हुक्मरानों की तरफ से इंडिया की मुखालफत में नहीं आया। मैं ये बात इसलिए कर रही हूँ क्योंकि इस वक्त कुछ लोग सोशल मीडिया पर छोड़े गए हैं जिनके ये काम सपुर्द लगा दिया गया है कि आप लोगों ने इमरान खान और इमरान खान के इस बयानिए को काउंटर करना है, या उन लोगों के इस बयानिए को काउंटर करना है जो इतने सख्त हालात में भी इमरान खान को एज अ हीरो ही समझते भी हैं और एक हीरो के तौर पे अपने मुखालिफ के सामने लेकर भी जा रहे हैं। हम सबको पता है कि जो टेंशन इस वक्त पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान चल रही है, इसमें बार बार जो हवाले आ रहे हैं वो साल 2019 में बालाकोट के अंदर जो एक एडवेंचर करने की कोशिश की थी भारत ने, ये उस एडवेंचर से रिलेटेड तमाम चीज़ें जो लोग हैं इमरान खान साहब से मंसूब करके सामने लेकर आ रहे हैं। अब हुकूमत को ये बर्दाश्त नहीं हो रहा कि हम तो हर तरह का तीर आजमा कर देख चुके, मगर जो तीर खान साहब ने चला दिए हैं उन तीरों का मुकाबला नहीं हो पा रहा। तो अब सोशल मीडिया पे ये शुरू किया गया है कि जी इमरान खान साहब से ये मंसूब किया जाए, क्योंकि आपने देखा एक वायरल बड़ा क्लिप है जिसके अंदर इमरान खान साहब भारत को ये साफ बता रहे हैं कि हम रिटेलिएट का सोचेंगे नहीं, रिटेलिएट करेंगे। अब खान साहब को और उनके बयानिए को दफन करने के लिए इंडिया का मुकाबला तो बाद में हम कर लेंगे, पहले अंदर की जंग से निमट लेते हैं। अब वो अंदर की जो जंग है उसमें बताया जा रहा है कि खान साहब ने साल 2019 में जब ये टेंशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई भारत के साथ, तो उसमें इमरान खान साहब ने खुसूसी तौर पे हिदायत दी कि कोई भी शख्स जो है वो जंग की बात नहीं करेगा, पुरअमन रहने की बात करेंगे, और कहीं पे भी ये जंग के हवाले से जो आपकी गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए। उन लोगों का ख्याल है कि आज जो लोग इमरान खान साहब को एक महात्मा के तौर पे पेश कर रहे हैं, असल में वो ये बताना चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब कितने बड़े बुज़दिल थे और उनको इंडिया से कितना डर था। और ये बताया भी जा रहा है कि इमरान खान साहब हो गए, मुराद सईद और ये पूरे जितने भी लोग थे ये बड़े खौफजदा थे उस वक्त साल 2019 में। जिन लोगों के चेहरे पर खौफ होता है ना, वो कभी भी सामने अपने से बड़े दुश्मन को कभी भी आंखें नहीं दिखाते, और इमरान खान साहब ने हर प्लेटफॉर्म पे अपने हर दुश्मन को आंखें दिखाई हैं कि हमें तुम लोगों ने कमज़ोर नहीं समझना। और दूसरी इससे भी एक और जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इमरान खान के तमाम बयानात रिकॉर्ड पे पड़े। अगर इमरान खान ने जंग या जंग के हवाले से कोई बात करने से उस वक्त अपनी टीम के लोगों को मना किया था, तो वो एक समझदारी की एक मूव थी इमरान खान साहब की, क्योंकि जंग किसी मसले का हल नहीं है। उसकी जो हमारे पास रिसेंट एग्जांपल्स आती हैं वो अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान की टेंशन भी है, और खान साहब के दौर में ये टेंशन हुई थी। लेकिन खान साहब ने ये नहीं कहा था कि भी अफ़गानिस्तान तो इस वक्त टूटा पज्जा सा हुआ है, उसके ऊपर जाके अटैक मार दो, अपनी फ़ौजें वहाँ जाके चढ़ा दो। नहीं, इमरान खान साहब ने ऐसा नहीं कहा था। तब भी इमरान खान साहब ने ये कहा था कि हम जंग नहीं चाहते, हम पुरअमन तरीके से अपने मामलात को हल करना चाहते हैं। इमरान खान साहब ने जब अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहा था, तब भी इमरान खान ने ये नहीं कहा था कि ले आओ अपनी फ़ौजें, नहीं देते तुम्हें अड्डे, हम भी अपना बंदोबस्त कर लेंगे। खान साहब ने पुरअमन तरीके से इस मामले को हल करने की कोशिश की थी। ये जो लोग आज ये काउंटर करने की कोशिश कर रहे हैं ना कि वो बैठ के इमरान खान साहब को काउंटर कर देंगे, तो बेहतर है कि वो भारत से जो बयानिया पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आ रहा है उसको काउंटर करने के ऊपर अपनी तमाम तर एनर्जी लगाएं और मान लें कि इमरान खान इस सदी का सबसे बड़ा हीरो है पाकिस्तान में। ये तस्लीम कर लें, इसमें कोई कबाहत नहीं। हमारा अपना सच्चा पाकिस्तानी है, पूरी दुनिया में इमरान खान साहब ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। आज जब हमारे हीरो को, इमरान खान को, मुखालिफ को डराने के लिए उसके क्लिप्स चला चला के बताए जा रहे हैं, तो समझ से वाला है कि हुकूमत क्यों चिढ़ रही है। या तो हुकूमत इस बात पे नाला है कि भी हमारी शोशा नहीं हो रही। शोशा करने के लिए थोड़ा जिगर बड़ा करना पड़ता है, ज़रा छाती चौड़ी करनी पड़ती है, और फिर मुखालिफ को बताना पड़ता है कि हम भिड़ जाएंगे, हम डरते नहीं, हम भिड़ जाएंगे।
لیکن عمران خان صاحب کو لوگ اسی لیے یاد کر رہے ہیں کہ ان کی چھاتی بھی چوڑی تھی، حوصلہ بلند تھا، پرعزم تھے، اور کم فوج ہونے کے باوجود، کم ہتھیار ہونے کے باوجود انہوں نے کہا تھا کہ ہم بھیڑ لیں گے، ہم چھوڑیں گے نہیں آپ کو، پہلے چھیڑیں گے نہیں، جو چھیڑے گا اس کو ہم چھوڑیں گے نہیں، یہ خان صاحب نے ایک بات کی۔ تو یہ بڑا بدقسمتی کا عالم ہے، اور دکھ ہوتا ہے یہ چیزیں دیکھ کے کہ جب عمران خان صاحب کو ایک ہیرو کے طور پہ پورٹری کیا جاتا ہے تو ان کے سیاسی مخالفین حکومت میں رہنے کے باوجود بھی جو ہیں وہ ناراض نظر آتے ہیں، وہ خوف میں مبتلا نظر آتے ہیں، اور ان کو یہ برا لگتا ہے۔ پھر ایک اور بات بھی عمران خان صاحب کو جو جھوٹا اور بزدل ثابت کرنے کے لیے سال 2015 کے حوالے دیے جا رہے ہیں۔ سال 2015 میں یہ بتایا گیا، حسن ایوب کے ساتھ ایک ویلاگ ہو رہا تھا، ایک پوڈ کاسٹ تھا ڈاکٹر فرحان ورک کا، اس میں وہ فرحان ورک صاحب بتا رہے تھے سال 2015 کی ایک مثال کہ اس وقت انہوں نے ایک ٹرینڈ چلایا تھا جب وہ خان صاحب کے ساتھ ہوا کرتے تھے، یاد رکھیے۔ تو ڈاکٹر فرحان ورک صاحب نے چلایا تھا کہ جی مودی بیگز عمران خان فار میٹنگ۔ یہ وہ کہتے ہیں جب میں نے ٹرینڈ چلایا سال 2015 میں تو خان صاحب نے مجھے کہا کہ یار تم یہ کیا کر رہے ہو، وہ اتنا بڑا ملک ہے اور ہم ان سے نہیں بھیڑ سکتے، ہم ان کے ساتھ جو ہے وہ مقابلہ نہیں کر سکتے، یہ تم کیا کر رہے ہو۔ اور یاد رہے کہ جب سال 2015 تھا تو عمران خان صاحب کو اس سے فرق نہیں پڑتا کہ مودی کے ساتھ ان کی میٹنگ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، پہلی بات یہ۔ دوسری بات یہ کہ اقتدار میں نواز شریف صاحب تھے، اور سب سے اہم بات یہ کہ سال 2015 میں ہی مودی نواز شریف صاحب کے گھر ان کی سالگرہ کے موقع پہ دسمبر میں آیا تھا جب ان کی 89 کی شادی تھی مہر النساء کی غالباً۔ اور سال 2015 کے حوالے سے ڈاکٹر فرحان ورک اس ٹرینڈ کی بات کر رہے ہیں۔ اگر آپ اس کو ہر طرح سے سرچ کرنے کی کوشش کریں، ہر طرح سے اس کے بارے میں، اس ٹرینڈ کے بارے میں معلومات لینے کی کوشش کریں تو آپ کو پتہ چلتا ہے نہ تو یہ ٹرینڈ اتنا چلا تھا، نہ یہ اتنا معتبر تھا، اور عمران خان صاحب نے خود اس کو کہہ کے ختم کروا دیا تھا، جو یہ ظاہر کرتا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے یہ پروپیگنڈا پہ نہ تو یقین رکھتے ہیں اور نہ چاہتے ہیں کہ ان کا نام لے کے کوئی شخص پروپیگیٹ کرے اور ان کو جو ہے وہ سیاسی طور پہ جعلی طور پہ قداور شخصیت دکھائے۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک سچے قداور سیاسی شخصیت ہیں۔ اس وقت بھی یہ جھوٹا ٹرینڈ چلا کے ایسا کچھ نہیں تھا، عمران خان سے ملاقات کی نہ تو بات کی تھی مودی نے، نہ کوئی ایسی صورتحال تھی کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس جعلی ٹرینڈ کے ساتھ آگے بڑھتے۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ حکومت کو جس نے پہاڑ پہ جن لوگوں نے چڑھا رکھا ہے وہ انہی جعلی ٹرینڈز کے ذریعے حکومت کو پہاڑ پہ چڑھاتے ہیں، اور حکومت پہاڑ پہ چڑھ کے سمجھتی ہے کہ واقعی جو نیچے کھڑی عوام ہے یہ ان کے ہر دل عزیز رہنما ہیں، ہر دل عزیز حکمران ہیں، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے۔ جعلی قداور ہونے میں اور حقیقی طور پہ قداور سیاسی شخصیت ہونے میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے، اور یہی وہ فرق ہے جو اس وقت موجودہ حکمرانوں میں اور عمران خان صاحب کے درمیان ہمیں نظر آتا ہے۔ اب جاتے جاتے ایک اور بات، بڑے معتبر ہیں عدنان عادل صاحب، اور میں دل سے ان کی بڑی قدر کرتی ہوں کیونکہ ہمیشہ وہ جو بات کرتے ہیں وہ ریسرچ پر مبنی ہوتی ہے، اور مجھے کچھ موقع بھی ملا ان کے ساتھ کام کرنے کا۔ عدنان عادل صاحب نے ایک ٹویٹ لکھا ہے اور جس میں انہوں نے پنجاب حکومت کی تیز رفتار بلٹ ٹرین کے بارے میں بات کی ہے۔ میں پھر بھی ان سے بھی زیادہ محتاط ہو کر آپ لوگوں کے سامنے چیز رکھوں گی۔ عدنان عادل صاحب نے کہا ہے کہ جی $7 ارب سے ایک بلٹ ٹرین بنانے کا پنجاب گورنمنٹ نے منصوبہ بنایا ہے، اور یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی مقروض آدمی مزید قرض حاصل کرے اور ایک مرسڈیز کار خرید لے۔ بات تو انہوں نے بڑی پتہ کی ہے، 100% درست انہوں نے بات کی ہے۔ چلیے میں اس کو تھوڑا سا کم قیمت میں لے آتی ہوں۔ پنجاب حکومت جو بلٹ پروف ٹرین چلانے کی یا بلٹ ٹرین چلانے کی بات کر رہی ہے جو تقریباً 2 گھنٹے میں پنڈی سے لاہور کی طرف ٹریول کرے گی، اس بڑی اچھی بات ہے، پاکستان کو بھی ترقی کرنی چاہیے، لیکن جن ترقی یافتہ ممالک کو ہم دیکھ کے ان کی ریس کرتے ہیں نا، ان کی نقل کرتے ہیں، ان لوگوں نے صرف یہ ٹرینوں پہ، بسوں پہ، ویگنوں پہ، لیپ ٹاپ پہ، اسکوٹیوں کے اوپر انہوں نے پیسہ خرچ نہیں کیا۔ انہوں نے سب سے پہلے اپنے ایک عام آدمی کی جو معیار زندگی ہے اس کو بلند کیا ہے، اور اس کی فیکس آمدن کو بہتر کیا ہے، اور معاشرے کے اندر خوشحالی پھیلائی ہے۔ اس کے بعد وہ شاید اس سٹرکچر کی طرف گئے ہیں۔ پنجاب حکومت یہ اگر کرنا چاہتی اس میں بھی سال بھر لگے گا، بڑی اچھی بات ہے، اور کم سے کم بھی اس کی اماؤنٹ جو پاکستان کے روپے میں بتاؤں تو 450 ارب روپے کی لاگت، میں کم سے کم آپ کو بتا رہی ہوں بہت محتاط ہو کے، 450 ارب اس کی لاگت آئے گی۔
اگر تو ایسا ہو جاتا ہے تو بڑی اچھی بات ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ پہلے ان لوگوں کی سنوائی کر لیں جو کئی دنوں سے لاہور میں چیف منسٹر صاحبہ کے لیے بیٹھے ہیں۔ یہ وہی چیف منسٹر صاحبہ ہیں جب بلوچستان کے بچے بیٹھے تھے تو دوڑی بھی گئی تھیں اور مائک لے کے بیٹھ کے انہوں نے وہ بلند و بانگ باتیں کی تھیں کہ آنکھوں سے آنسو نکل آئے تھے۔ لیکن آج یہ لوگ کئی دن سے پسینے میں شرابور ہیں، اس میں ڈاکٹرز ہیں، پیرامیڈیکل سٹاف ہے اس کے اندر، یہ لوگ اپنے مطالبات کے حق میں وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ 450 ارب تو آپ خرچ کر لیں گی، پہلے ان بیچاروں کی سنوائی کر لیں جن کو روکنے کے لیے، اپنے گھر کی طرف آنے کے لیے یا سیم ہاؤس کی طرف آنے سے روکنے کے لیے وہاں پہ آپ نے پنجاب پولیس کے دستے تعینات کیے ہیں، سوٹے ڈنڈوں کے ساتھ وہاں پہ کھڑے ہیں، خاردار تاریں وہاں پہ لگائی گئی ہیں۔ یہ اپنے ہی لوگ ہیں، ان کے ساتھ ویسا ہی سلوک کریں جیسے آپ اپوزیشن میں ہوتی ہوئی بلوچستان کے ان سٹوڈنٹس کے دھرنے میں جا کر بیٹھ گئی تھی جب یہ عمران خان صاحب کے خلاف تھا، جب یہ باوردی لوگوں کے خلاف تھا۔ تو آج تھوڑی سی ہمت کریں، ان کے مطالبات سن لیں، بلٹ ٹرین جو ہے وہ پھر بنتی رہے گی، ان کے مطالبات تو بالکل آٹے میں نمک کے برابر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔